پاکستان کرکٹ بورڈ نے ایشیا کپ کے بائیکاٹ کرنے کی خبروں کو مسترد کر دیا۔ السلام علیکم ناظرین، آپ دیکھ رہے ہیں میزان ٹی وی یوٹیوب چینل۔ اگر آپ چینل پر نئے ہیں تو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو ضرور پریس کریں۔ رپورٹ کے مطابق انڈین کرکٹ بورڈ نے اپنے میڈیا کے ذریعے خبریں چلائیں کہ ایشین کرکٹ کونسل کی جانب سے ہائبرڈ ماڈل مسترد ہونے اور انڈین ٹیم کے پاکستان نہ جانے پر پاکستان ایشیا کپ کا بائیکاٹ کر سکتا ہے، جبکہ پی سی بی حکام نے ان بیانات کو بے بنیاد اور حقیقت سے منافی قرار دیتے ہوئے کہا ہے کہ ہمیں یقین ہے کہ ٹورنامنٹ ہونے کے قوی امکانات ہیں، انڈیا کو اپنی ضد چھوڑنی ہوگی۔ ذرائع کا کہنا ہے کہ پی سی بی ایشیا کپ کی میزبانی کے حوالے سے اپنی پوزیشن ایشین کرکٹ کونسل کو بتا چکا ہے، تاہم قیاس آرائیوں اور افواہوں کے باوجود بورڈ پرعزم ہے کہ ٹورنامنٹ کا انعقاد پاکستان کے تجویز کا دا ہائبرڈ ماڈل کے مطابق ہوگا۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، مزید ویڈیوز کے لیے دیکھتے رہیں میزان ٹی وی یوٹیوب چینل۔ اپنا اور اپنے قریبی لوگوں کا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔